سے پہلے جو میرا پیغام ہے وہ یہ ہے کہ آپ سب بھائی پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو دوست ہیں وہ کام کریں، لیکن یہاں پر دیار غیر میں ہم سب سے پہلے پاکستانی ہیں، ہمارا پیغام جو یہاں پہ دوسری کمیونٹیز ہیں ان کے لیے محبت اور امن کا پیغام ہونا چاہیے، سیاسی وابستگی سے بالا تر ہوتا ہے، یہاں پہ جو اتنے ینگ جنریشن ہیں ہر شخص پاکستان کا سفیر ہے، اس نے یہ بتانا ہے کہ پاکستانی ایک اچھی قوم ہے، ایک سلجھی ہوئی قوم ہے، جو ان لوگوں کے دل و دماغ میں ہے کہ شاید پاکستانی صرف دہشت گرد ہیں یا اس طرح کے لوگ ہیں، اس اثر کو آپ لوگوں نے ظاہر کرنا ہے، اس لیے کہ جہاں پر آپ رہ رہے ہیں وہاں پہ زیادہ دوستوں کے عربی افریقہ کے ممالک کے اور اٹالین دوستوں کے رابطے ہیں، تو آپ نے کوشش کرنی ہے جہاں پر بھی کہ پہلے ہم بحثیت پاکستانی اپنے ملک کا اچھا پیغام دے سکیں۔ اب میں دعوت بھی دوں گا، تعارف تو میرا خیال سب نے کروا دیا ہے، لیکن یہ ہے کہ علامہ اقبال کے شعر پڑھے دوستوں نے تو مجھے ایک شعر یاد آیا، وہ میں خاص ان کے لیے بابا اٹلی کے لیے کہہ رہا ہوں کہ خدا کے بندے تو بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، خدا کے بندے تو بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہو گیا۔ تو آج کے شعر میں اترتے ہیں کہ یہ دوستوں کو بھائیوں کو یوتھ کو دیکھ کر میرا ان کے ساتھ بہت زیادہ تعلق ہے، تقریباً پچھلے 18-20 سال سے، تو مجھے اندازہ ہے کہ ان کا خون کم از کم 1-2 کلو زیادہ ہو گیا ہوگا، اور یہ اپنے گھر میں جہاں بھی ہوں یہ وہاں پہ ہی میٹنگ ہو جاتی ہے، اور بندوں سے یہ بہت زیادہ پیار کرتے ہیں۔ میں دعوت دوں گا، میری سب سے گزارش ہے کہ ان سے کھڑے ہو کر استقبال کریں، اس لیے کہ انہوں نے اٹلی میں پاکستانی کمیونٹی کے لیے بہت کام کیا ہے، بہت خدمت کی ہے، اور ہمیں بھی اسی راستے پر لایا ہے۔